عالمی شہرت یافتہ پاکستانی کوپیما لٹل کریم طویل علالت کے بعد انتقال کر گئے، ان کی عمر 72 برس تھی۔ لٹل کریم کی زندگی پر ایک نظر ڈالتے ہیں محمد علی عالم کی اس رپورٹ میں۔ پہاڑی چوٹیوں کے دامن میں جنون کی کیفیت میں جھومنے والا پہاڑوں کا عاشق عبد الکریم اور لٹل کریم ہے۔ لٹل کریم 72 سال قبل ضلع گانچہ کے حسین وادی خوشے میں پیدا ہوئے۔ بچپن سے ہی پہاڑوں پر چڑھنے کا شوق لٹل کریم کو 8000 میٹر بلند چوٹی براڈ پیک پر لے گیا، جہاں انہوں نے پورٹر کی حیثیت سے کام کیا۔ کم عمر اور چھوٹے قد کی وجہ سے عبد الکریم لٹل کریم کے نام سے دنیا میں مشہور ہو گیا۔ لٹل کریم نے بغیر آکسیجن کئی چوٹیوں کو سر کی۔ خدمات کے اعتراف میں یورپ میں ان کی زندگی پر 3 سے زائد تجویزی فلمیں بنائی گئی۔ 1985 میں کریم اور 1997 میں مسٹر کریم کے نام سے فلمیں منظر عام پر آئی۔ لٹل کریم نے 8035 میٹر گشب روم 2 بغیر آکسیجن سر کر کے عالمی سطح پر شہرت حاصل کی۔ انڈسٹری کے لیے اسپیشلی ماؤنٹیننگ کے اندر، ٹوریزم کے اندر، وہ نام ہے جو صدیوں تک یاد رکھا جائے گا۔ 2 سال قبل لٹل کریم فرانس میں دنیائی فٹ بال کے مشہور کھلاڑی کرسٹیانو رونالڈو سے ملاقات کی۔ اس موقع پر لٹل کریم کو اپنا شرٹ تحفہ دیا۔ لٹل کریم گزشتہ کئی عرصے سے جگر کے عرصے میں مبتلا تھے، مختلف ہسپتالوں میں علاج جاری رہا اور علل صبح سی ایم ایچ راولپنڈی میں خالق حقیقی سے جا ملے۔ محمد علی عالم، پی ٹی وی نیوز، گانچے۔